हेलो साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं 9 स्टार क्लासेस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है, खुश आमदीद है, वेलकम है। मैं आज आप लोगों को सीटेट 2022-23 जो एग्ज़ाम होने वाला है और 31 अक्टूबर से 24 नवंबर तक फॉर्म फिलअप भी किया जाएगा और ये बिहार में 7वें चरण की बहाली भी शुरू होने वाली है। तो इससे पहले आप लोगों के लिए जो अब तक सीटेट नहीं पास कर पाए उसके लिए अपॉर्चुनिटी है। तो मैं आप लोगों के लिए प्रीवियस क्वेश्चन जो 31 जनवरी 2021 को एग्ज़ाम हुआ था, तो पेपर 1 to 5 का पेपर 1 लेकर के हम आए हैं, जिसका हम सॉल्यूशन कराएंगे आप लोगों को। इसी तरीके का क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे। तो आप लोगों से मेरी गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि अब तक मेरे चैनल को जो भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे कि आपको हमारे अगला वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। और फटाफट आप हमारे वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो हम शुरू करते हैं कि देखिए, जैसे कि यहाँ लैंग्वेज कोड है। लैंग्वेज कोड यानी भाषा, उर्दू। क्या है? उर्दू भाषा। प्रश्न पत्र 1 है, हाँ, पेपर 1। तो इसी तरीके से अब इसमें भी पेपर 1 में यानी 1 to 5 के लिए भी 2 लैंग्वेज होते हैं। लैंग्वेज क्या है? एक उर्दू, एक हिंदी। लेकिन इसमें भी क्या है कि लैंग्वेज 1 में ज़बान 1, ज़बान 2 है। जो अगर लैंग्वेज 1 में यानी पेपर 1 में अगर भाषा पहला भाषा अगर वो हिंदी रखते हैं तो उर्दू में दूसरा लैंग्वेज चूज़ करना पड़ेगा। अगर वो उर्दू में दूसरा चूज़ करते हैं तो हिंदी में उसको पहला रखना पड़ेगा। तो यहाँ चलते हम शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ इस तरीके से आपका सवाल आएंगे। जैसा कि कहा जाता है कि कैसे किस तरीके से रहेंगे, कहते हैं कि उम्मीदवार सवालों के जवाब हिस्सा 4 यानी सवाल नंबर 91 ता 120 सिर्फ तभी देंगे अगर उन्होंने ज़बान 1 का ऑप्शन उर्दू चुना है। अगर आप ज़बान 1 का ऑप्शन उर्दू चुना हो तो 91 से 120 तक। अगर आप ज़बान 2 का ऑप्शन उर्दू चुना है तो 121 से लेके 150 तक। तो हम आपको यहाँ पहला जो ज़बान 1 है, जो उर्दू ऑप्शन चुना है, उसका हम सॉल्यूशन कराएंगे। इसका अगला वीडियो में हम इसका ज़बान 2 का सॉल्यूशन कराएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। किस तरीके के सवालात आपके एग्ज़ाम में 2021 में पूछा गया था। 31 जनवरी को ये इसका एग्ज़ाम लिया गया था। जो हिस्सा 4 का ज़बान 1 है उर्दू। दोस्तों ध्यान से सुनेंगे, जो आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंस है। यहाँ दिया हुआ इस तरीके से इक़्तिबास रहता है, जिसमें से 7 नंबर 8 नंबर का होता है। 2 इक़्तिबास में 15 नंबर ये आपका श्योर होता है। इसमें एक नंबर भी आपका गड़बड़ नहीं होगा। तो शुरू करते हैं बिला देरी किए हुए। हिदायत क्या है? नीचे दी हुई इबारत को पढ़िए और दिए गए मुतबादिल में से किसी एक मुनासिब तरीन मुतबादिल का इंतखाब कीजिए यानी चुनिए। 91 ता 99 यानी इसमें 8 क्वेश्चन है। इस इक़्तिबास को अगर हम पढ़ेंगे यहाँ तक तो हमको कितना 8 नंबर का सॉल्व हो जाएगा। तो ध्यान से सुनेंगे हम लोग क्या कहता है। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। कहते हैं कि बिजली ने इंसान की ज़िंदगी में बड़ा आराम और सुख पैदा किया है। उसने इंसान के लिए कई तरह की आसानियां मुहैया की हैं। बिजली कई तरह से तैयार की जाती है जो इंसान के 20 काम में इस्तेमाल होती है। सबसे ज़्यादा काम सूरज करता है। सूरज की गर्मी की बदौलत समुंदर और दरियाओं का पानी बखारात बनकर दोबारा पानी की सूरत में बरसता है। इसको ध्यान देना है, ये एग्ज़ाम एक क्वेश्चन में आ सकता है। फिर नदी नाले इस पानी से भर जाते हैं। पानी से भरे नदी नाले बिजली घरों को जन्म देते हैं। पानी के ज़ोर और ताकत से एक पहिया घूमता है जिसे टरबाइन कहते हैं। इस टरबाइन से मकनातीस लगा होता है जो उसके साथ साथ घूमता रहता है। इस मकनातीसी और तांबे के तारों के सिलसिले को जनरेटर कहते हैं। पानी की बिजली घरों को चलाने के लिए करोड़ों मन पानी की ज़रूरत होती है। आजकल सस्ती और भारी पैमाने पर बिजली पैदा करने के लिए एटमी तवानाई यानी यूरेनियम का इस्तेमाल किया जाता है। एटमी तवानाई यूरेनियम का इस्तेमाल किया जाता है।
जो पढ़ते हैं हम उसको ध्यान में रखना है। जिस जगह यूरेनियम का इस्तेमाल हुआ है हो उसे एटमी बिजली घर कहेंगे। तो अब ये जो हमने यहाँ एक इक़्तिबास हमने इसको पढ़ा, तो इसी में से आपका सवाल आएंगे। देखिए 91 नंबर में कहते हैं टरबाइन किसे कहते हैं। टरबाइन किसे कहते हैं? पानी के ज़ोर और ताकत से घूमने वाला पहिया को। ऑप्शन 2 में है हाथ की ताकत से घूमने वाला पहिया। नंबर 3 में हाथ की ताकत और हवा के ज़ोर से घूमने वाला पहिया। 4 में है हवा के ज़ोर से घूमने वाला पहिया। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1, कहता है पानी के ज़ोर और ताकत से घूमने वाला पहिया। यहाँ क्योंकि आपने इसको पढ़ा कि पानी और ताकत के ज़ोर से घूमने वाला पहिया से हम लोग जो बिजली की पैदा करते हैं उसको टरबाइन जैसे कि कहते हैं। अगला है मकनातीसी और तांबे के तारों के सिलसिले को क्या कहते हैं? रेफ्रिजरेटर, बैरोमीटर, कंडेंसर, तो जनरेटर। क्या कहते हैं इसको? जनरेटर कहते हैं, क्योंकि यहाँ आपने पढ़ा मकनातीस जिसे टरबाइन कहते हैं, यानी मकनातीस लगा होता है जो उसके साथ साथ घूमता है, उस मकनातीसी और तांबे के तारों के सिलसिले को जनरेटर कहते हैं। तो यहाँ क्या हो गया? जनरेटर हो गया। उसका 93 नंबर में क्या रहा है? आजकल सस्ती और भारी पैमाने पर बिजली पैदा करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जा रहा है? नंबर 1 एटमी तवानाई यानी यूरेनियम, बरक़ी तवानाई। नंबर 3 में है कमरी तवानाई। नंबर 4 में है शमसी तवानाई। तो आपको बिल्कुल पता होगा कि इसका आंसर क्या है कि एटमी तवानाई यानी यूरेनियम। यहाँ आपने पढ़ा कि जिस जगह यूरेनियम का इस्तेमाल हुआ हो उसे एटमी बिजली घर कहेंगे, यानी कि एटमी तवानाई यानी यूरेनियम का इस्तेमाल किया जा रहा है। बिल्कुल आसान है, ये भी आपका हो गया। उसके बाद कह रहा है कि अगला 94 नंबर में है जगह की जमा क्या होगा। तो दोस्तों इस तरह का जो जगह की जमा है, बहुत सारे जमा कुछ भी आपको पूछ सकते हैं। तो जगह की जमा क्या होगा? जगहों, जगहात, जगहातों, जगहों। तो जगह की जमा क्या होगा? जगहों होगा। तो आपको 2 से 3 नंबर वाय से जमा वाला क्वेश्चन आएंगे और ज़िद वाला यानी उल्टा वो भी आते हैं। 1 से 2 नंबर क्वेश्चन आ सकते हैं। तो इस तरीके का वाहिद और जमा आप पढ़ने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल में ही आपका उर्दू इस तरह का कई क्लास डाले हुए हैं, तो वहाँ से भी आप वाहिद से जमा को आप बिल्कुल स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, मजबूत कर सकते हैं। अगला 95 नंबर में सुख का मुतज़ाद, यानी मुतज़ाद के माने होता है उल्टा, ज़िद जिसको कहते हैं। तो सुख का क्या हो जाएगा? दुख, परेशानी, दर्द, तकलीफ़। तो क्या हो जाएगा 95 नंबर? सुख का दुख हो जाएगा। सुख का दुख। सुख आदमी जब खुश रहता है तो उसको सुख बोलता है, उसका उल्टा हो जाता है दुख। तो इस तरह का मुतज़ाद भी हमारे इसमें यूट्यूब चैनल में कई क्लास डाले हुए हैं, वहाँ से आप इसको भी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, जो एक भी सीटेड में क्वेश्चन ना छूटे। अगला है 96 नंबर में इंसान की ज़िंदगी में बड़ा आराम, सुख और आसानियाँ किसने फराहम की हैं? इंटरनेट ने, बिजली ने, कंप्यूटर ने, हवाई जहाज़ ने। यहाँ अगर देखा जाए तो सबके सब ने आराम किया, लेकिन इक़्तिबास के हिसाब से यहाँ क्या है? बिजली ने किया। किसने किया? बिजली ने आराम और सुख पैदा किया है। अगला 97 नंबर में क्या कर रहा है कि बिजली को बनाने में सबसे ज़्यादा काम कौन करता है? चाँद, सैयारा, तारे, सूरज। तो सबसे ज़्यादा काम कौन करते हैं? सूरज करते हैं। कौन करते हैं? सबसे ज़्यादा सूरज करते हैं। इसका ये आंसर हो जाएगा। अगला 98 नंबर में है सूरज की गर्मी की बदौलत समुंदरों और दरियाओं का पानी क्या बनकर दोबारा पानी की शक्ल में बरसता है? आपने वहाँ पढ़ा भी कि बुखारात बनकर ये फिर पानी की शक्ल में बरसने लगते हैं। तो ये इसका आंसर नंबर 3 हो जाएगा। अगला है पानी से भरे नदी नाले किसको जन्म देते हैं? बिजली घरों को, तार घरों को, यूरेनियम घरों को, एटमी घरों को। तो बिल्कुल आसान है कि बिजली घरों को जन्म देते हैं। ठीक है। अगला है, फिर अगला बेहतरीन है, इसमें भी आपका 7 नंबर का हल हो जाएगा। हिदायत, नीचे दिए हुए शेरी हिस्से को पढ़िए और दिए गए मुतबादिल में से किसी एक मुनासिब तरीन मुतबादिल का इंतखाब कीजिए। यानी इसी शेर में आपको पढ़ना है और पढ़ कर के इसी से आपको जवाब देना है। तो आप गौर से सुनिए। मंजिल कोई न ज़्यादा मंजिल नज़र में है, लेकिन हयात है कि मुसलसल सफ़र में है। वो एक तड़प के है जिससे इबारत है ज़िंदगी, कुछ संगे दर में, कुछ मेरे सौदाए सर में है। जचते नहीं बहिश्त के मंज़र निगाह में, जचते नहीं बहिश्त के मंज़र निगाह में। यहाँ ध्यान से देखिएगा। जिस दिन से एक बहिश्त खुरामा नज़र में है,
جائیں کہاں نکل کے تیری راہ گزر سے ہم، ہر منزل حیات تیری راہ گزر میں ہے، میری یہی خطا ہے بس اے اہل بت کدا، شمع حرم کا نور بھی میری نظر میں ہے۔ اس اقتباس میں سے 7 نمبر آپ کا آئیں گے۔ چلیے شروع کرتے ہیں ہم لوگ۔ کہتے ہیں 100 نمبر میں ہے، تیسرے شعر کے پہلے مصرے میں شاعر کو کس کے منظر نگاہ میں جچتے نہیں ہے؟ آپ نے یہاں پڑھا کہ جچتے نہیں بہشت کے منظر نگاہ میں، بہشت کے معنی ہوتا ہے جنت، تو اس کو دھیان دیجیے گا آپ، منظر نگاہ میں جچتے نہیں تو باغوں کے منظر، پہاڑوں کے منظر، وادیوں کے منظر، تو بہشت کے منظر، کس کے منظر نہیں جچتے ہیں؟ بہشت کے منظر۔ اس کا آنسر نمبر 4 صحیح ہو جائے گا، بالکل ایک دم۔ اگلا ہے 101 نمبر میں کہتا ہے کہ شاعر نے منزل حیات کس کو بتایا ہے؟ اپنے محبوب کی راہ گزر کو، اپنے محبوب کی آنکھوں کو، اپنے محبوب کے سراپا کو، اپنے محبوب کے حسن کو۔ تو کس کو کہا ہے؟ تو اس نے کہا ہے کہ اپنے محبوب کی راہ گزر کو۔ کس کو؟ اپنے محبوب کی راہ گزر کو منزل حیات بتایا ہے۔ اگلا ہے 102 نمبر، شروع کریں گے ہم۔ 102 نمبر میں کہہ رہا ہے کہ شمع حرم کا نور بھی میری ڈیس میں ہے، شمع حرم کا نور بھی میرے ڈیس میں ہے۔ اس کا کیا ہو جائے گا؟ کہتا ہے کہ نگاہ، قدر، فطرت، نظر۔ تو یہاں کیا ہو جائے گا؟ 102 کا نظر، شمع حرم کا نور بھی میری نظر میں ہے، میری نظر میں ہے۔ اس کا 4 نمبر کا آنسر صحیح ہوگا۔ اگلا ہے زندگی کا متضاد۔ دیکھیے یہاں پھر ایک متضاد آ گیا، اسی میں 30 میں سے 2 متضاد یعنی ضد آ گیا۔ زندگی کا متضاد کیا ہو جائے گا؟ حیات، وفات۔ زندگی اور حیات سیم ہے، وفات، ممات، موت۔ تو زندگی، موت اور وفات، موت وفات یہ دونوں ایک طریقے کا ایک ہی جیسا ہے، لیکن یہاں اس الفاظ کے حساب سے کون سا الفاظ سیٹ ہوتا ہے اسی کو ہم کو دیکھ کر کے اس کا جواب دینا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ زندگی کا موت اور حیات کا یہ ہو جائے گا وفات، اسی لیے زندگی کا موت ہو جائے گا۔ اس کا آپشن نمبر 4 بالکل درست ہے، زندگی کا موت ہو جائے گا۔ دوستو اس طریقے کا ضد اور واحد جمع اور جس کو کہتے ہیں کہ مترادفات، اس الفاظ کو کنٹھسٹ کرنے کے لیے اب ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں گے، اس میں سے بھی آپ وہاں 1-2 ویڈیو ڈلا ہوا ہے، اس کو دیکھیں گے تو آپ کا بہت سارا کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہے پہلے شعر کے دوسرے مصرے میں شاعر کس کو مسلسل سفر میں بتا رہا ہے؟ حیات کو، ستاروں کو، سیاروں کو، کائنات کو۔ تو کس کو مسلسل بتا رہا ہے؟ تو حیات کو مسلسل سفر میں بتا رہا ہے، حیات کو۔ اگلا ہے شاعر کے نزدیک زندگی کس سے عبارت ہے؟ کس سے عبارت ہے؟ ایک جنون سے، ایک درد سے، ایک غم سے، ایک تڑپ سے۔ تو کس سے ہے؟ تو کہتا ہے کہ ایک تڑپ سے۔ شاعر نے زندگی، شاعر کے نزدیک زندگی کس سے عبارت ہے؟ یعنی ایک تڑپ سے عبارت ہے۔ کس سے ہے؟ ایک تڑپ سے عبارت ہے۔ اگلا ہے یہاں 105 نمبر ہو گیا۔ اب 106 نمبر میں ہدایت، نیچے دیے ہوئے سوال کو پڑھیے اور دیے گئے متبادل میں سے کسی ایک مناسب ترین متبادل کا انتخاب کیجیے۔ تو کہتے ہیں بچے، اب یہاں وہ آپ کا ختم ہو گیا 91 سے لے کے 5 نمبر تک، یعنی 15 نمبر آپ کا 91 سے 5 نمبر تک یہ 2 اقتباس سے پوچھا گیا، یعنی 15 نمبر۔ اس میں آپ کا 1 نمبر بھی مس نہیں ہونا چاہیے دوستو، اس لیے اس کو اچھی طریقے سے جب ایگزام آئیں گے تو ہم وہاں بالکل اطمینان سے کنسنٹریٹ ہو کر بیٹھیں گے اور اچھے سے پڑھ کر کے اس کو حل کریں گے۔ یہاں 15 نمبر آپ کا سیکیور ہے۔ اگلا 15 نمبر تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، لیکن آپ کی تیاری ہمارے اس یوٹیوب چینل کے مادھیم سے، اس کے ذریعے سے آپ کا 2012 سے لے کے 2021 کا دسمبر اور جنوری 22 میں جو ہوا تھا ایگزام، اس یہاں تک کہ تمام کوشچن کو، پریویس کوشچن کو ہم حل کرائیں گے آپ کا۔ اسی میں سے آپ کا بہت سارے کوشچنس میچ کر جائیں گے اور آپ کا 30 میں نہیں تو کم سے کم 28 نمبر پکا ہو جائے گا۔ اس لیے کہ ہم نے اس پیپر کو جو میں سولو کرا رہا ہوں، اس پیپر میں میرا پیپر 2 کا ایگزام دیے تھے ہم لوگ، پیپر 1 میں نہیں دیے تھے، پیپر 1 کا زبان 2 چنے تھے ہم، جس میں میرا دوستو 29 نمبر آیا تھا۔ بہت خوشی کی بات ہے، اسی لیے مجھے بھی کنفرم ہے کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کے بھی نمبر 30 میں 29، 28، 25 آ ہی جائیں گے۔ آپ لوگ کو ہمارے اس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں گے اور ویڈیوز کو لائک بھی کریں گے اور دوستوں تک شیئر بھی کریں گے۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ 106 بچے فطری انداز میں زبان کا اکتساب کرتے ہیں، یعنی سیکھتے ہیں اگر انہیں روبرو کیا جائے۔
उन्हें अगर रूबरू किया जाए तो वो बच्चे सीखते कैसे? इर्द गिर्द मौजूद एक से ज़ायद ज़बान के। नंबर 2, सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के ज़रिए। देखो, इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया ये बिल्कुल गलत है। छोटा बच्चा कैसे सीखेगा इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया से? किसी ज़बान के कवायदी साख्त के। इससे ये भी नहीं होगा। छोटा बच्चा कवायद क्या जानता है? उसके बाद एक वक्त में सिर्फ एक ज़बान की, ये भी गलत है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इर्द गिर्द मौजूद एक से ज़ायद ज़बान। जिस जगह वो रहता है एक जगह में, वहाँ एक दो ज़बान को सीख करके वो क्या है, उसको सीख लेते हैं। बच्चे फितरी अंदाज में ज़बान का इक़्तिबास करते हैं। अगर उन्हें रूबरू किया जाए इर्द गिर्द मौजूद एक से ज़ायद ज़बान के, तो वो बच्चे सीख जाते हैं। इसका 1 नंबर 106 का 1 नंबर सही आंसर है। अगला है दर्ज झेल में। क्या कहता है कि दर्ज झेल में से कौन मतन के मुताले के लिए सबसे अहम है? नंबर 1, एराब पर तवज्जो मरकूज़ करना, तहरीर करदा मतन के मानी मालूम करना। नंबर 3, सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ बाआवाज़ बुलंद करना। नंबर 4, मतन के हर लफ्ज़ को पढ़ना। मतन के हर लफ्ज़ को पढ़ना बहुत मुश्किल हो जाता है, इसीलिए कहता है मतन क्यों नहीं होता? तहरीर करना। तहरीर करदा मतन के मानी मालूम करना। जो तहरीर करते हैं यानी लिखते हैं, उसके मतन जो है उसके मानी को मालूम करना। दर्ज झेल में से कौन मतन के मुताले के लिए सबसे अहम है? तो ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल इसका राइट है, यानी तहरीर करदा मतन के मानी मालूम करना। 108 नंबर में कह रहा है दर्ज झेल में। क्या कहता है? दर्ज झेल में से कौन ज़बान की तदरीस के मक़ासिद में शामिल नहीं है? याद है, हाँ या नहीं वाला में कन्फ्यूज़न होता है। दर्ज झेल में से कौन ज़बान की तदरीस के मक़ासिद में शामिल नहीं है? कहता है नंबर 1, कोशिश से ख़यालात का इजहार, जो कुछ सुन रहे हैं उसको समझने की महारत, मरबूत तहरीर को फ़रोग़ देना, समझकर पढ़ने की सलाहियत। ये सारे के सारे शामिल होना चाहिए। समझकर पढ़ने की सलाहियत होना चाहिए, मरबूत तहरीर को फ़रोग़ देना ये भी है, जो कुछ सुन रहे हैं उसको समझने की महारत ये भी होनी चाहिए, कोशिश से ख़यालात का इज़हार ये बिल्कुल गलत है। 108 नंबर का 1 नंबर बिल्कुल गलत है, यानी शामिल नहीं है, यानी इसके अंदर में शामिल नहीं है। चलिए 108। अब 109 नंबर हम शुरू करेंगे। 100 नंबर क्या कहते हैं? सूतियाती आगही ज़्यादातर मुताल्लिक़ होती है। सूतियाती यानी आवाज़, जिसको सूत के माने होता है आवाज़, बोलने की सलाहियत से। क्या कहता है? बोलने की सलाहियत से, पढ़ने की सलाहियत से, लिखने की सलाहियत से, सुनने की सलाहियत। सूतियाती आगही ज़्यादातर मुताल्लिक़ है पढ़ने की सलाहियत, यानी बच्चे जब पढ़ते हैं तो पढ़ने वाले बच्चे जब पढ़ते हैं तो उसके इर्द गिर्द वाले बच्चे क्या करते हैं? सुनते हैं। तो सूती यानी आवाज़ यानी सुनना, सूत यानी आवाज़ जब कोई पढ़ेंगे तो उसको सुने, इसीलिए ये 2 नंबर होगा पढ़ने की सलाहियत से। अगला हो जाएगा नोम चोम्स्की का मानना है कि बच्चों में ज़बान की कुदरती महारत होती है, यानी इसके क्या कहता है? यानी इसके नकल की, तब्दीली की, तर्जुमा की, इक्तिसाबी की। कहता है नोम चोम्स्की का मानना है कि बच्चों में ज़बान की कुदरती महारत होती है, यानी उसके इक्तिसाब की, यानी सीखने की। क्या होता है? सीखने की। तो इसका 4 नंबर ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल सही होगा। अगला है ज़बान की महारतों की तदरीस होनी चाहिए। तदरीस की मानी क्या होता है? दर्स तदरीस, पढ़ना पढ़ाना। तो पढ़ना ज़बान की महारतों की तदरीस होनी चाहिए, अलग थलग तफसीली वजाहत के ज़रिए, एक मरबूत अंदाज में, नकल के ज़रिए से। क्या कहता है? नकल के ज़रिए से। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ क्या कहता है? एक मरबूत अंदाज, उसके अंदर में एक अंदाज़ होना चाहिए। ज़बान की महारतों की तदरीस होनी चाहिए एक मरबूत अंदाज में। तो इसका ऑप्शन नंबर 3 सही होगा। अगला है 112 नंबर। क्या है? 112 नंबर में कह रहा है कि उस्तानी इब्तिदाई दर्जात के तलबा को कुछ तस्वीर बनाने और उनमें रंग भरने के लिए कहती है। उस्तानी का मतलब एक महिला टीचर है ना। इब्तिदाई यानी शुरुआती दर्जा, शुरुआती क्लास के बच्चों को, यानी 1 से 5 क्लास के अंदर के बच्चों को क्या कहता है? तस्वीर बना करके उसमें रंग भरने के लिए कह रहा है ना। कुछ तस्वीर बनाने और उनमें रंग भरने के लिए कहती है। इस तरह वो क्या कहते हैं? लतीफ़ हरकी महारत को फ़रोग़ दे रही है। क्या कहता है? इस तरह वो लतीफ़ हरकी महारतों को फ़रोग़ दे रही है। नंबर 2, उभरते फ़नकार बच्चों को मौका फ़राहम कर रही है। नंबर 3 में है बच्चों को सिर्फ काम में शामिल कर रही है।
نمبر 4 کلاس میں خاموشی بنائے رکھنے کے لیے طلباء کو مصروف رکھتی. 4 نمبر تو یہاں دھیان دیجیے کہ یہ بالکل ہوگا ہی نہیں. 4 نمبر یہ بالکل ہوگا ہی نہیں کہ بچوں کو مصروف نہیں. بچوں کو سیکھنے کے لیے کام کیا جاتا ہے. بچوں کو صرف کام میں شامل کر یہ بھی نہیں. بچوں کو کام میں شامل کرنے کا مقصد نہیں بلکہ اس کو سکھانے کا. ابھرتے فنکار بچوں کو موقع فراہم کر رہی ہے بلکہ یہ بھی نہیں بلکہ کر لطیف ہر کی مہارت کو فروغ دے رہی ہے. اس کے اندر میں جو کیا ہے کہ اندر میں اگر کچھ ہے تو اس کو مہارت یعنی اس کو سیکھنے یا اسکل کا ڈیولپمنٹ کرنے کے لیے اس کو موقع دے رہا ہے. ٹھیک ہے تو آپشن نمبر 112 کا ایک صحیح ہوگا. 13 نمبر میں کہہ رہا ہے کہ درج ذیل میں کیا کہہ رہا ہے درج ذیل میں سے کون سے عمل زبان کے بولنے کی مہارت کو فروغ دینے میں سب سے زیادہ معاون ہوں گے. یعنی سب سے زیادہ کون مددگار ہوں گے وہ کہہ رہا ہے. کون مددگار ہوں گے وہ کہہ رہا ہے. نمبر 1 رول پلے میں شرکت. نمبر 2 درسی کتاب کی کسی سبق کا استاد کے بعد اجتماعی طور پر پڑھنا. نمبر 3 استاد کے بعد اجتماعی طور پر نظموں کے صحیح تلفظ کی مشق کرنا. یہ نہیں ہوگا. انفرادی اور اجتماعی طور پر نظموں کو پڑھنا یہ بھی نہیں ہوگا. تو یہاں کہہ رہا ہے رول پلے میں شرکت. رول پلے بہت معنی رکھتا ہے. بچوں کو جب کسی بھی جگہ لے آ کر کے اس کے اندر میں اس کو شرکت کرنا بہت ہی ضرور اس کے ساتھ وہ سیکھتے ہیں. تو اس کا آپشن نمبر 1 بالکل صحیح ہوگا. 113 کا 114 کا کیا ہے تیسری جماعت کا استاد طلباء سے کہانی کو اس ترتیب سے بیان کرنے کے لیے کہتا ہے جیسا کہ سبق میں دیا گیا ہے. یہ سرگرمی معاون ہوگی. یہ سرگرمی کیا ہوگی معاون ہوگی یعنی مددگار ہوگی. کیا کہتا ہے کہ یہ اگر کرتے ہیں تو کیسے مددگار ہوگا. نمبر 1 قابل فہم مواد میں. نمبر 2 لکھنے کی مہارت کے اضافے میں. نمبر 3 طلباء کے بات کرنے کے وقت کے اضافے میں. عبارت کو سمجھ کر پڑھنے میں. تو اس میں کیا ہوگا 4 نمبر کا بالکل صحیح کیونکہ تیسری جماعت کا استاد طلباء سے کہانی کو اس ترتیب سے بیان کرنے کے لیے کہتا ہے جیسا کہ سبق میں دیا گیا ہے. یہ سرگرمی معاون ہوگی. عبارت کو سمجھ کر جب بچہ پڑھے گا تو اس کو پڑھنے کے بعد وہ ہو بہو اس کو بیان کر سکتے ہیں. وہی چیز استاد کرے تو اس کا 4 نمبر ہوگا. یعنی سبق کو غور سے پڑھنا ہے. اگلا ہے 115 نمبر میں کیا کہہ رہا ہے 115 نمبر میں کہہ رہا ہے کہ دوسری جماعت کا استاد کلاس روم میں رکھی ہوئی چیزوں پر پرچیاں چسپا کر دیتا ہے. رکھا ہوا چیز ہے اس پر پرچی چسپا کر دیتا ہے نہیں لکھ کر کے. تحریر کردہ لفظ اصل چیز سے مربوط کرنے میں طلباء کی مدد کرتے ہیں. اس طرح کی سرگرمیاں طلباء کی صلاحیت کو نکھارنے میں بھی معاون ہوتی ہے. تو بالکل یہ بہت بہترین انداز ہے. کیوں کہ مان لیں موبائل ہے تو موبائل کے اندر پہ موبائل لکھ دیا. جہاں چوک کا ڈبہ ہے وہاں چوک لکھ دیا. جہاں بیگ بستہ ہے وہاں بستہ لکھ دیا. تو کہتا ہے اس میں کیا ہوتا ہے تحریری مہارت ذخیرہ الفاظ لکھاوٹ قواعد. کیا کہتا ہے اس کے اندر سے اس کے ذریعے سے کیا ہوتا ہے کہ ذخیرہ الفاظ یعنی بہت سارے الفاظ وہ سیکھ جاتے ہیں. جیسے کہ اگر آپ کلاس روم میں موبائل رکھ دیے ہیں تو موبائل کے اوپر میں موبائل لکھا ہوا ہے تو وہ بچہ سیکھے گا کیا کہ موبائل لکھنے جو الفاظ ہے وہ سیکھ جائے گا. اگر مان لیے یہ پینسل ہے اس کے اوپر اگر لکھا رہے گا پینسل تو بچہ دیکھے گا یہاں پینسل اس طرح لکھا جاتا ہے. اسی لیے کیا اس کا ذخیرہ الفاظ میں ذخیرہ ہوگا. اگلا ہے 16 نمبر میں 116 میں ہے درج ذیل میں سے کون بچے کی لسانی مہارت کی جانچ میں کم مؤثر ہے. کم مؤثر ہے کم بالکل بہتر ہے. نمبر 1 کہانی لکھنا. نمبر 2 کسی حادثے کو بیان کرنا. نمبر 3 املا. نمبر 4 کہانی سننا. تو کیا ہوگا سب سے کم مؤثر کیا املا. املا کس کو کہتے ہیں کہ بچہ کچھ اگر چیز لکھا رہے ہیں اور بچہ وہ لکھ رہا ہے تو اس کو املا کہتے ہیں. تو کہانی لکھنا اس میں سب سے بہتر چیز ہوگا. کسی حادثے کو بیان کرنا یہ بھی بہتر ہے. تو یہاں کیا کہتا ہے کہ جانچ میں کم مؤثر یعنی کم اچھا ہے یعنی املا. املا لکھائیے گا تو آپ وہ لکھ دے گا. لیکن اگر کسی چیز کو دیکھ کر کہانی سن کر اس کو اگر بناتا ہے سناتا ہے تو اس کے اندر میں زیادہ تر پتہ چلتا ہے کہ ہاں اس کے اندر میں قابلیت ہے کہ کسی کہانی کو اچھے بیان کیا. تو اس کا صحیح آنسر کیا ہو جائے گا 116 نمبر کا ایک دم املا. کیا ہے کہ املا. درج ذیل میں سے کون بچے کی لسانی مہارت کی جانچ میں کم مؤثر ہے. ہاں کم مؤثر ہے نا اس لیے کہہ رہے املا کم مؤثر ہے. باقی یہ 3 چیز ہے یہ زیادہ مؤثر ہے زیادہ اچھا ہے. تو یہ سب سے کم میں کیا املا. چلیے اگلا 117 نمبر میں ہے کیا کہتا ہے کہ درج ذیل میں سے کون سا سوال بچوں کی زبان کی صلاحیت کے اضافے میں سب سے زیادہ معاون ہوگا. یعنی صلاحیت یعنی کیا ہوتا ہے کہ اس کے اندر میں قابلیت جو ہے اس کے اندر میں جو میرٹ ہے وہ کیسے اضافہ ہوگا. تو اس کے لے کر لفظ
ترجیح کے استعمال سے ایک جملہ بنانا، اپنے اور اپنی والدہ کے درمیان ہونے والا مکالمہ تحریر کرنا۔ نمبر 3، مطالعہ کردہ نظم کے خالق کا نام لکھنا۔ نمبر 4، اپنی پسندیدہ کتابوں میں سے کسی ایک کا نام لکھنا۔ تو یہ ان میں سے کیا کریں کہ سب سے بہتر کیا ہوگا، یعنی کہتا ہے اپنے اور اپنی والدہ کے درمیان ہونے والا مکالمہ تحریر کرنا۔ کہتا ہے کہ اپنے ماں اور اپنے ماں کے بیچ میں جو باتیں ہوتی ہے، بات چیت ہوتی ہے، اس کی تحریر کرنے کے لیے کہتا ہے یہ سب سے بہتر ہوگا کہ بچوں کے اندر میں صلاحیت کے اضافے میں سب سے زیادہ معاون ہوگا، یعنی مددگار ہوگا، کیونکہ وہ آئے دن اپنے ماں کے ساتھ رہتے ہیں تو کیا سب چیزیں کرتے ہیں، کیا باتیں کرتے ہیں، وہ چیز اس کے لیے سب سے بہتر ہوگا۔ اگلا 118 نمبر میں ہے، کہتا ہے کہ درج ذیل میں سے کون قواعد پڑھنے کا ایک مؤثر طریقہ ہے، یعنی سب سے بہترین طریقہ ہے قواعد پڑھنے کا۔ نمبر 1، متن کا ترجمہ کرتے ہوئے قواعد کے اصولوں کی تدریس۔ نمبر 2، قواعد کی مخصوص کتاب کی مدد سے قواعد کی تدریس۔ اس کے بعد کہتا ہے کہ قواعد کے اصولوں کی دریافت میں معاون سیاق میں قواعد کی تدریس۔ نمبر 4، مثالوں کے ساتھ قواعد کے اصولوں کی تدریس۔ کہتا ہے کہ اس میں سب سے بہترین طریقہ قواعد پڑھنے کا مؤثر طریقہ کیا ہے، تو کہتا ہے 3 نمبر کا آنسر صحیح ہوگا، قواعد کے اصولوں کی دریافت میں معاون سیاق میں قواعد کی تدریس۔ یعنی یہ سیاق اور سباق جو ہوتا ہے وہ ٹیچر کے سامنے جو پڑھتے ہیں اور سیکھتے ہیں اس کی تدریس سب سے بہتر طریقہ ہے۔ اگلا ہے 119 نمبر کا سماجی تعامل۔ اب ایک چیز یہاں آپ لوگوں ہم بتا دیتے ہیں، سماج سے متعلق جب بھی کوئی سوال آئے، جب بھی سماج سے متعلق کوئی بھی سوال آئے دوستو، اس کو آنکھ بند کر کے وائگوت سکی میں مار دینا ہے۔ وہ کیونکہ سماج سے تعلق رکھنے والے جو بھی چیزیں کہتے ہیں کہ بچے سماج میں رہ کے سیکھتے ہیں، بچے سماج کے اندر رہ کر کے سماجیکرن کے بارے میں سیکھتا ہے۔ یہ جو کچھ بھی سماج سے متعلق جب سوال آپ کے یہاں آئے، چاہے وہ اردو میں ہو، چاہے وہ ہندی میں ہو، چاہے وہ SST میں ہو یا EVS میں ہو، سماج سے ریلیٹڈ جب بھی کوئی سوال آئے، سماجی تعامل کے تصور کا تعلق کس سے ہے، کہتے ہیں اسکینر سے، وائگوتسکی سے، کوہل برگ سے، پانینی سے۔ تو اس کا صحیح آنسر ہوگا وائگوتسکی۔ اس سوال کو آپ لوگ سیکھ لیجئے، ایک ٹرک یاد رکھ لیجئے کہ جب بھی سماج سے متعلق کوئی بھی سوال آپ کے پاس آ جائے، اس کو آنکھ بند کر کے بنا سوچے سمجھے وائگوتسکی کو مار دینا ہے۔ چلیے اگلا 120 نمبر ہے اور یہ آخری سوال ہے، درج ذیل میں کیا کہتا ہے کہ درج ذیل میں سے کون بچوں کی زبان کی اکتساب میں معاون ہوتا ہے۔ کہتا ہے کہ گھر اور اس کے آس پاس بڑوں کی باتوں کو سننا۔ نمبر 2، بچوں سے کہی ہوئی باتوں اور جملوں کو دہرانے کے لیے کہنا، دوسرے بچوں کے ساتھ کھیلنا۔ گھر کا ماحول جہاں بچے کو زیادہ بولنے کی آزادی نہیں ہے۔ دیکھیں یہ سب سے الٹ کوشچن ہے، جہاں آزادی نہیں ہے بچوں کو بولنے کی، وہاں سیکھ ہی نہیں سکتا دوستو، وہاں سیکھ ہی نہیں سکتا ہے۔ اس لیے کہ بچوں کو بولنے کی آزادی ہونی چاہیے، کلاس میں بھی بچوں کو سوال پوچھنے کی آزادی ہونی چاہیے۔ ایسا سوال جہاں بھی آ جائے کہ کلاس کے اندر میں بچوں کو بولنے کی آزادی نہیں دیا جائے تو وہ کوشچن نگیٹو میں جاتا ہے، وہ نہیں ہوگا۔ تو کہتا ہے درج ذیل میں سے کون بچوں کی زبان کے اکتساب میں معاون ہوتا ہے، کم بولنے کی آزادی دیا، یہ بالکل غلط۔ اس کا دوسرے بچوں کے ساتھ کھیلنا، یہ ہے کیا کہ دوسرے بچوں کے ساتھ جب کھیلے گا تو اس کو کچھ نہ کچھ چیزوں کو سیکھنے کا موقع ملے گا۔ اکتساب کا مطلب بھی ہوتا ہے سیکھنا۔ بچوں سے کہی ہوئی باتوں اور جملوں کو دہرانے کے لیے کہنا، اس سے کیا جو کہہ دے اسی کو دہرانے سے نہیں ہوگا۔ بچے اگر جب کھیلیں گے ایک دوسرے کے بیچ تو وہاں بہت سارے چیز کو سیکھیں گے۔ تو دوستو یہ جو میں نے 30 کوشچن کو کرایا 30 منٹ سے پہلے، یعنی 30 کوشچن، ایک کوشچن کے لیے آپ کو 1 منٹ کا سمے دیا جاتا ہے، 1 منٹ سے بھی کم دیا جاتا ہے، یعنی کہ آپ کو 2.5 گھنٹے کا سمے دیا جاتا ہے۔ 150 کوشچن میں آپ کو کتنا تھا، 60 دونے 20، یعنی 150 منٹ میں آپ کو 150 کوشچن کا حل کرانا ہے۔ دوستو میں نے آج یہ پہلا ویڈیو لایا ہے، ویڈیو نمبر 1، جو کلاس 1 to 5 کے ٹیچر کے لیے پیپر 1 کا جو فارم فل اپ کریں گے، اس کے لیے یہ زبان جو ہے اردو زبان جو فارم فل اپ کریں گے، اس کے لیے یہ پیپر ہے، بہت ہی بہترین ہے۔ ہم اس طریقے سے تمام سوالات کو، پیپروں کو، پریویس پیپر کو لے کے آئیں گے، یعنی 2012 سے لے کے 2021 تک کے سبھی
پیپرز کو ہم اسی طریقے سے کرائیں گے. آپ لوگ ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کو دبا دیجئے کہ اگلا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا. دوستو میں آپ لوگوں کو ایک چیز اور بتا دینا چاہتا ہوں کہ ریگولر محنت کیجئے. کہتا ہے محنت کی جستجو ہے تو کر زہد مسلسل، محنت کی منزل کی جستجو ہے تو کر زہد مسلسل، منزل کی جستجو ہے تو کر زہد مسلسل، یوں ہی مفت میں چاند ستارے نہیں ملتے ہیں. اسی لیے محنت کیجئے، آپ کو ضرور کامیابی ملے گی. اور سی ٹیٹ آپ کی مٹھی میں ہے، آپ کی مٹھی میں ہوگا سی ٹیٹ. اس بار 2022 میں جو فارم بھریں گے آپ، اور یہ دسمبر اور جنوری میں اگزام ہوں گے. آپ کے پاس 2 سے 2.5 مہینہ سمے ہے. اب لگاتار ہمارے ویڈیوز کو دیکھیے. اردو کی تیاری بہتر طریقے سے ہو جائے گا. بیچ بیچ میں اگر ہم کو موقع ملے گا تو کچھ EVS کا بھی ہم تیاری کرا دیں گے. لیکن میں گارنٹی کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ 2021 سے لے کے 12 تک کے جتنے پریویس کوسچن ہے 6 to 8 1 to 5 اور دونوں زبان کا 1 to 5 میں بھی 2 پیپر ہوتے ہیں. اردو کا زبان 1 زبان 2. تو زبان 1 جو اردو رکھتے ہیں اس کو ہندی زبان 2 رکھنا پڑتا ہے. جو اگر زبان 1 اگر ہندی رکھیں گے تو اردو میں زبان 2 رکھنا پڑتا ہے. اسی لیے دوستو یہ چیز ہم لے کر کے آئے سبھی بچوں کے لیے. اب دونوں سے اسی طریقے سے کوسچن پوچھیں گے آپ کو، اس لیے کہ آپ کو یہ چیز سن کر خوشی ہوگی اور پڑھ کر بھی آپ کو بہت اچھا لگے گا اور آپ کی تیاری بہتر سے بہتر طریقے سے ہو جائیں گے. اور بس میں آپ کو آخری میں ایک بات یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ میرے یوٹیوب چینل 9 اسٹار کلاسز کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے. اور جو بھی دوست لوگ آپ کے اس بار سی ٹیٹ کا ایگزام یعنی فارم فل اپ کرنے والے ہیں اس کو شیئر کر دیجئے تاکہ اس کو بھی فائدہ ہو جائے. شکریہ. خدا حافظ. السلام علیکم.